बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन। अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाहु अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। मुअज़्ज़ज़ो मोहतरम नाज़रीन, ईद उल अज़हा के इस पुरमसरत मौका पर मैं आपका मेज़बान मोहम्मद अफजल नौशाही प्रोग्राम शान ईद में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। अल्लाह रब्बुल आलमीन का ये कितना बड़ा हम पर एहसान है कि उसने हमें अपनी नेमतें अता फरमाई। हम उनसे मुस्तफ़ीद होते हैं और अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। फिर आज के रोज़ की मुनासबत से इन नेमतों का फ़ायदा उठाते हुए हम इस अज़ीम दिन को मनाते हैं। नाज़रीन, इस बात को हमें हमेशा मलहूज़ खातर रखना है, कहीं ऐसा तो नहीं कि हम इन नेमतों का इस्तेमाल करके हमारा अच्छा पहनावा होता है, अच्छा खाना पीना होता है, हमारा एक लग्जरी स्टाइल होता है लाइफ गुजारने का, कहीं ऐसा तो नहीं कि हमारी तबीयत के अंदर तकब्बुर पैदा हो जाता है। नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए, बल्कि एक बात और पेश नज़र रहनी चाहिए कि जहाँ पर हम अपने अजीज़ व अक़ारब को अपने पहनावे के साथ, फिर अपने खाने पीने के साथ, अपनी गाड़ी के साथ और अल्लाह की दी हुई नेमतों के साथ मुतासर करना चाहते हैं, वहाँ पर हमें उन तबकात को याद रखना होगा जो बेबसी का शिकार हैं, जो गुरबा हैं, मसाकीन हैं, जो महरूम तबका है हमारे मुआशरे के अंदर, हमारे मुल्क के अंदर और फिर उम्मत मुसलमा के अंदर। और मैं ख़ास तौर पर ज़रूर ज़िक्र करना चाहूँगा फ़लस्तीन के मुसलमानों के हवाले से कि आज फ़लस्तीन में जो हालात हैं, जब हमारी बॉडी लैंग्वेज, हमारी फेस रीडिंग, हमारा अच्छा पहनावा हमारे अंदर अनानियत पैदा करता है, तकब्बुर पैदा करता है, अल्लाह ना करे तो कहीं हम उन मुसलमानों को इग्नोर तो नहीं कर रहे, नहीं, बल्कि अपनी हमारे पास जितनी आसाइशें हैं, जितनी फैसिलिटीज़ हैं, जितनी अल्लाह की नेमतें हैं, वो दूसरे मुसलमान भाइयों के साथ, गुरबा के साथ, मसाकीन के साथ हमें शेयर करनी चाहिए। और ये ईद कुर्बान है नाज़रीन, यहाँ पर दो मैसेज हैं, एक कुर्बानी कीजिए और एक कुर्बानी दीजिए। हम सुन्नत इब्राहीमी को अदा करते हुए अल्लाह की राह में अपने जानवर कुर्बान करते हैं, और फिर इसी तरह कुर्बानी देने से मुराद ये है कि हमें अपनी तबीयतों के अंदर अपनी अना की कुर्बानी देनी है, अपनी ख्वाहिशात को कुर्बान करना है। अगर हमारी तबीयतों के अंदर हसद है, अनाद है, लालच है, हिर्स है, तमा है, इन सब को हमने इस दिन की मुनासबत के साथ और फ़लसफ़ा ईद पर अमल करते हुए इन सब चीज़ों को कुर्बान कर देना है। तो नाज़रीन, आप जानते हैं कि हमारे साथ हमारे क्यू टेलीविज़न के स्टार्स मौजूद होते हैं। मैं सबसे पहले अपनी तरफ से और हुजूर दाता गंज बख्श की नगरी लाहौर, हमारा एयरवे क्यू टेलीविज़न का जो स्टूडियो है, उसकी पूरी टीम की तरफ से, हमारे चेयरमैन जनाब हाजी अब्दुल रऊफ़ साहब की तरफ से, उनकी फैमिली की तरफ से, और हमारे सीनियर एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर जनाब आमिर फैयाज़ी साहब की तरफ से आपको बहुत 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 ईद मुबारक पेश करता हूँ। नाज़रीन, मैं बढ़ता हूँ अपने मेहमानों के तारुफ़ की तरफ। आप जब क्यू टीवी की स्क्रीन के सामने बैठते हैं तो हमारी क्यू टीवी की जो पुरनूर नशिस्तों को कोई शख्सियत अपने इल्मी, तहकीकी और नूरानी अफ़कार के ज़रिए से मुज़य्यन कर रही होती है, तो कोई शख्सियत कुरान और हदीस के इस्तेदलाल के ज़रिए हमारे क़ुलूब व ज़हान को नूरुन अला नूर कर रही होती है। कहीं आका की मिदहत के तराने लिए आका के नातखान होते हैं, कहीं लहन दाऊदी के साथ कुरान करीम की तिलावत होती है, और कहीं आका की मिदहत के हवाले से मुख्तलिफ़ जो खूबसूरत रंग अपनाए जाते हैं। आज वो सारे स्टार्स, वो सारी सेलिब्रिटीज़ हमारे साथ मौजूद हैं। मैं दाईं तरफ से शुरू करता हूँ तारुफ़। एक इल्मी, एक तहकीकी शख्सियत और नामवर आलम दीन जिनको आप एयरवे क्यू टेलीविज़न की स्क्रीन से अक्सर देखते हैं। आपका ताल्लुक़ शोबा तदरीस के साथ भी है और सैकड़ों उलमा
आपके तलामिज़ा हैं। मेरी मुराद जनाब मोहतरम मुफ्ती ताहिर तबस्सुम साहब जी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। जनाब ईद मुबारक। खैर मुबारक, आपको भी बहुत बहुत ईद मुबारक। बहुत शुक्रिया जनाब, खैर मुबारक। आज ईद की मुनासबत से बड़े खूबसूरत लग रहे हैं आप, अल्लाह माशाल्लाह। बहुत बड़ी तैयारी के साथ आए। जज़ाकल्लाह खैर, बहुत शुक्रिया, मोस्ट वेलकम। और नाजरीन, आपके साथ आकर इस्लाम के बड़े खूबसूरत शनाखान जिनका ताल्लुक़ सियालकोट से है और आलमी शोहरत के हामिल हैं, जनाब आबिद मासूमी साहब। अस्सलामु अलैकुम और ईद मुबारक। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपको भी ईद मुबारक। खैर मुबारक। आप भी खैर मुबारक कह दीजिए जनाब। खैर मुबारक जनाब। चलें जी, मैं भी कहता हूँ खैर मुबारक। और नाजरीन, दुनिया नात में एक बहुत खूबसूरत नाम गुजरांवाला से बिलोंग करते हैं और खूबसूरत अंदाज में आका की नात ख़ानी करते हैं और पूरी दुनिया में आका की नात के हवाले से सफ़र करते हैं, जनाब मोहतरम अहमद रज़ा साहब। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम कारी अहमद रज़ा जमाती साहब। मैंने शॉर्ट नाम लिया ताकि दुनिया को याद हो जाए। जी बहुत शुक्रिया। वालेकुम अस्सलाम। जनाब ईद मुबारक और मोस्ट वेलकम। आपको भी बहुत बहुत ईद मुबारक। बहुत पूरी शुक्रिया, टीम को बहुत बहुत ईद मुबारक। जज़ाकल्लाह खैर। और नाज़रीन, आपके साथ तशरीफ़ रखते हैं बड़े मुतरन्नम अंदाज में आका की मदद करने वाली एक खूबसूरत नौजवान शख्सियत। ARYQ टेलीविज़न की स्क्रीन से आप उनको अक्सर सुनते हैं, जनाब तसद्दुक़ रसूल। अस्सलामु अलैकुम और ईद मुबारक। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। खैर मुबारक। आपको भी बहुत बहुत ईद मुबारक और सबको बहुत बहुत ईद खैर मुबारक। और नाजरीन, इसी तरह मेरी बाएं जानब तशरीफ़ रखते हैं एक इल्मी शख्सियत और इस्तेदलाल के साथ बात करते हैं और उनकी अप्रोच इल्मी होती है और गैरिज़न यूनिवर्सिटी के आप सीनियर उस्ताद हैं। मेरी मुराद जनाब डॉक्टर इरफानुल्लाह सैफ़ी साहब। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। ईद मुबारक जनाब। बहुत शुक्रिया। खैर मुबारक। आपको भी बहुत बहुत मुबारक। बहुत शुक्रिया, खैर मुबारक। और नाजरीन, एक और नात ख़ान शख्सियत जो सुर के जुमला पैमानों पर पूरा उतरने की कोशिश करते हैं, सुरीला अंदाज़ है उनका नात पढ़ने का और दुनिया भर में आका की नात के हवाले से जाने जाते हैं, पहचाने जाते हैं, सफ़र करते हैं, जनाब एजाज़ हुसैन शकरगढ़ी। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। ईद मुबारक जनाब। खैर मुबारक। आपको भी बहुत बहुत मुबारक। QTV की पूरी टीम को, सबको बहुत बहुत मुबारक। माशाअल्लाह, बहुत शुक्रिया। और नाजरीन, एक और कारी कुरान शख्सियत अपने दामन में लाहने दाऊदी का फैज़ लिए बहुत खूबसूरत कुरान करीम की क़िरात करते हैं, हमारे लाहौर से बिलोंग करते हैं, जनाब मोहतरम कारी उवैस असगर कादरी साहब। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। ईद मुबारक जनाब। खैर मुबारक। आपको भी ईद मुबारक। खैर ARY मुबारक। टीम की पूरी टीम को मेरी तरफ से ईद मुबारक। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। और नाजरीन, हमारे किबला कारी साहब के साथ जो एक नात ख़ान शख्सियत और तशरीफ़ रखते हैं, अक्सर हमारे प्रोग्राम्स का हिस्सा होते हैं और हमारे भाई हैं, हम सब उनसे मज़ा भी करते हैं और हमने एक इंट्रोडक्शन के हवाले से उनका इजाफ़ी नाम रखा हुआ है। आका के नात ख़ान हैं जनाब आबिद हुसैन चिश्ती और आबिद हुसैन चिश्ती जापानी। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ईद मुबारक जनाब। खैर मुबारक अफजल भाई। आप चूँकि आका की नात के हवाले से सफ़र करते हैं और अक्सर चूँकि आपकी डायरेक्शन जापान की तरफ होती है, इसलिए जापानी मैंने कहा। जी, आपकी मोहब्बत है अफजल भाई, माशाल्लाह सारे यही कहते हैं। पहले आपको जनाब ईद मुबारक। बहुत शुक्रिया। खैर मुबारक। अल्लाह अकबर। नाज़रीन, मैंने अपने खूबसूरत मेहमानों का आपके साथ तारुफ़ करवाया। आप सारा साल इन शख्सियात को टेलीविज़न स्क्रीन के ज़रिए से देखते और सुनते हैं और फिर चाहते हैं कि इनका जो कैजुअल एक लाइफस्टाइल है वो भी हमारे सामने आए, ये अपने एक आम से अंदाज में बात भी करें। चूँकि टेलीविज़न पर ये ख़ास नज़र आते हैं, वहाँ पर इनकी अप्रोच इल्मी होती है, इनका इस्तेदलाल होता है, कुरान और हदीस के साथ जुड़े होते हैं, लेकिन दुनिया के अंदर ज़िंदगी बसर करते हैं, खाते हैं, सफ़र करते हैं, पहनते हैं, मज़ा करते हैं। इनकी मुख्तलिफ़ तबीयतें आज के प्रोग्राम के हवाले से हमारे सामने आएंगी। मैं सबसे पहले जनाब मोहतरम मुफ्ती ताहिर तबस्सुम साहब, आपकी मुस्कुराहट से एक डायरेक्शन लेता हुआ कि इस अजीम मौका पर मुस्कुराहट होनी चाहिए, लेकिन ज़रा मुस्कुराहट को ईद उल अज़हा के साथ जोड़िए
اور پھر اپنے عید کے معمولات کا بیان کیجیے سرکار۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ۔ بہت شکریہ جی۔ آج مسکراہٹ تو بے ساختہ آ رہی ہے آپ کو دیکھ کے اور سن کے۔ سبحان اللہ، آج آپ کو ایک نئے رنگ میں دیکھ رہا ہوں، اللہ کریم آپ کو مسکراتا رکھے جی۔ سبحان اللہ۔ اور باقی جو ہے وہ چشتی صاحب کا جب آپ انٹروڈکشن کروا رہے تھے تو میرے ذہن میں آیا یہ زیادہ جاپان کیوں جاتے ہیں، مطلب نہ جاپانیوں کی انہیں سمجھ آتی ہے نہ ان کی جاپانیوں کو سمجھ آتی ہے۔ اللہ اکبر۔ اچھا یہ بات ویسے اگر پہلے ان سے پوچھی جاتی، نہیں لیکن چلیں آپ کی رائے، پتہ ہے نا، اس لیے میں نے اب آپ کی رائے میں وہ جواب دیں گے جی۔ اینڈ پہ دیں گے۔ دیکھیے نوشائی صاحب، آج کا دن بڑا عظیم دن ہے اور بہت ہی بابرکت دن ہے، یوم النہر کہلواتا ہے، اللہ یوم اکبر۔ 10 ذی الحج شریف کا یہ دن، سبحان اللہ، اور ملت اسلامیہ اور امت مسلمہ کی یونٹی کا دن۔ اللہ اکبر۔ آج ایک رنگ میں ایک ہی پیج پر نظر آتی ہے پوری حضور کی پوری امت۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ جس طرح حج کے میدان میں رنگ سے، نسل سے، لباس سے، وطن سے، قومیت سے، زبان، ہر چیز سے بالا ہو کر ایک لباس ہوتا ہے اور ایک ترانہ ہوتا ہے، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک۔ اللہ اکبر۔ اور آج کے دن میں دنیا بھر کے مسلمان فرزندان اسلام، مشرق، مغرب، شمال، جنوب، کسی بھی خطے کا رہنے والا ہو جس نے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھا ہے، وہ آج سنت ابراہیمی پر عمل کرتا ہے، سنت خلیلی کو زندہ کرتا ہے اور اللہ کے حضور قربانی پیش کرتا ہے، جانور ذبح کرتا ہے۔ اللہ اچھا، اس کے اندر ایک بڑی خاص بات یہ ہے، بہت ایمان افروز بات یہ ہے، مطلب آپ جانتے سارے ہی ہیں لیکن اس میں سے ایک لطف لینا ہے اس بات سے جی جی کہ جب نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا تھا کہ قربانیاں کیا ہیں، جی۔ اچھا حالانکہ قربانی سنت ہے، واجب ہے، حضور کی بھی سنت ہے، لیکن میرے آقا نے اپنے غلاموں کو پتہ کیا شرف دیا؟ اللہ اکبر۔ فرمایا تمہارے باپ ابراہیم کی سنت، اللہ کیا بات ہے، یہ جملہ واقعی تمہارے باپ ابراہیم کی سنت ہے، یعنی ہمیں یہ اعزاز اور شرف بخشا کہ خلیل اللہ علیہ السلام تمہارے باپ ہیں۔ اللہ اکبر۔ سنت ابراہیمی کی اہمیت واضح ہو۔ ہاں، سنت ابیکم ابراہیم۔ واہ واہ واہ۔ اچھا، باقی آپ نے تبسم، خوشی کی بات کی ہے تو دیکھیے اس میں تو دوسری رائے ہی نہیں ہے کہ اسلام ہرگز خوشی پر کسی قسم کی قدغن پابندی نہیں لگاتا، اللہ اکبر۔ بلکہ خوش رہنے کا حکم دیتا ہے اور خوشیاں تقسیم کرنے کا حکم دیتا ہے، واہ واہ۔ بلکہ یہاں تک آپ حیران ہوں گے، ہم بڑی بڑی باتیں لے لیتے ہیں، بڑی بڑی چیزیں، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے تو فرمایا ان تلقا اخاک بوجہ طلق صدقہ، فرمایا اپنے مسلمان بھائی کے ساتھ سمائلنگ فیس سے مل لو تو یہ بھی صدقہ لکھا جاتا ہے۔ سبحان اللہ۔ کیا بات، ہم اس بات کو اگنور کر دیتے ہیں، ہم عام طور پر کہتے ہیں جی دوسرا جھکے، دوسرا پہلے اٹھے، دوسرا آگے آئے، میں کم مسکراؤں، دوسرا زیادہ مسکرائے، اور آپ نے سیلیبریٹیز کی بات کی ہے تو وہ تکبر کی بات کیا ہے تو وہ بندے کے رویے سے ہوتا ہے، پہناوے سے نہیں، وہ رویے سے ہوتا ہے۔ جب بندہ مقبول اور مشہور ہو جائے، عقیدت مند آگے ہاتھ کرے تو بندہ بایاں ہاتھ آگے کر دے، ہائے ہائے، ہاں، استغفر اللہ العظیم۔ بڑے بڑے لوگ کھبا ہاتھ کر دیتے ہیں، لے جاؤ، ٹھیک ہے، لوگ اب مصافحہ کرنے کے لیے آگے ہاتھ کیے ہوئے ہیں، آپ آگے ہاتھ ہی نہ کریں۔ واہ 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 واہ۔ یہ کون سا دین ہے؟ کائنات کی سب سے بڑی ہستی جو ہے وہ مدینے والے کی ذات ہے، میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے تو یہ بھی ثابت نہیں ہے کہ میرے آقا نے آج تک کسی سے ایک ہاتھ سے مصافحہ کیا، اللہ اکبر، اللہ اکبر، یہ بھی ثابت نہیں، کیا کہنے۔ دونوں ہاتھوں سے حضور نے مصافحہ کیا اور تب تک اپنا ہاتھ کھینچتے نہیں تھے جب تک اگلا ہاتھ نہیں کھینچتا تھا۔ اچھا مفتی صاحب، واقعی اگر بندہ ایک ہاتھ سے مصافحہ کرے تو اس میں تکبر نظر آتا ہے؟ میں بھی یہ اس کی علامت میں اس پر ایک حدیث شریف کوٹ کروں گا۔ تو عرض یہ ہے کہ خوشی اللہ تبارک و تعالیٰ نے خوش رہنے کا حکم دیا اور فرمایا بشروا ولا تنفروا، فرمایا مسلمانوں کو خوشخبریاں سنایا کرو۔ تو اس خوشی کی لیمٹس کا جو ہے نا وہ تعین یوں ہوتا ہے کہ آپ اس حد تک نہ چلے جائیں کہ اس میں اللہ رسول کی نافرمانی ہو جائے۔ مثال کے طور پر ایک تبسم ہوتا ہے، ایک دہک ہوتا ہے، ایک کہکا ہوتا ہے۔ اللہ اکبر، آج تو آپ ماشاءاللہ تبسم کا معنی اپنے لقب کو بار بار پکار رہے ہیں۔ جی بار بار، میں چونکہ موقع ہی ایسا ہے نا، موقع ہی ایسا ہے، میں کہتا ہوں کہ آج آپ بھی متبسم ہیں، مفتی طاہر تبسم، جی نام میرا ہے اور آپ آج ماشاءاللہ متبسم ہیں۔ واہ واہ۔ اچھا، اس میں یہ ہے کہ تبسم کا معنی ہوتا ہے زیر لب مسکرانا، دیکھ کا معنی ہوتا ہے ہلکے سے دانت نظر آ جائے، اور کہکا کا معنی لافٹر جس کو کہتے ہیں،
جی یہ بات یاد رکھ لیں کہ میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری زندگی کبھی کہکہ نہیں لگایا. اللہ اکبر. یہاں ہم کہکے مارتے ہیں اور ہمارے لوگ کہکے مار کے یہ کہتے ہیں کہ ہم تو عبادت کر رہے ہیں. جگتے مار کے لوگوں کو ہنسا کے کہتے ہیں جی ہم عبادت کر رہے ہیں, لوگوں کے چہروں پہ مسکراہٹ لا رہے ہیں. یہ کون سی عبادت ہے؟ یہ تو نافرمانی اللہ رسول. اچھا صوفیاء کہتے ہیں اس سے دل مردہ ہو جاتا ہے. دل مردہ ہوتا ہے, منع ہے یہ. حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ تبسم فرماتے, اور کبھی اگر بہت راضی ہوئی کسی بات سے تو سرکار نے دیکھ فرمایا تھوڑے سے آپ کے دانت مبارک نظر آئے. اب اگلی بات اللہ اکبر. جو آپ نے کہا کہ جی آپ اللہ کی نعمتوں سے لطف اندوز ہوتے ہیں, اچھا پہناوا, اچھا کھانا, اچھی سواری, جی اچھا اچھی رہائش, اللہ تبارک و تعالیٰ سب کو عطا فرمائے. آمین آمین. اور یہ آیا اس چیز کا نام تکبر ہے. میں نے کل مسلم شریف میں حدیث پڑھائی, دورہ حدیث شریف کی کلاس کو کل میں نے درس مسلم دیتے ہوئے وہ حدیث شریف سامنے آئی. اچھا مفتی صاحب اگر مجھے اجازت دیں چھوٹا سا وقفہ لے لیتے ہیں تاکہ تسلی سے پھر حدیث پاک آپ سے سنیں گے. جی ناظرین, پروگرام شان عید میں آپ ہمارے ساتھ ہیں. ان پر مسرت لمحات میں آپ نے ہمارے ساتھ رہنا ہے. ایک چھوٹا سا وقفہ ہے, ہم دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. خیر مقدم ہے ناظرین آپ کا پروگرام شان عید میں, اور بڑی خوبصورت گفتگو قبلہ محترم مفتی طاہر تبسم صاحب فرما رہے ہیں تبسم کے حوالے سے. اور پھر جب ہم ایکسٹریم پہ چلے جاتے ہیں, کہکہ لگاتے ہیں, تو مفتی صاحب نے آقا الاسلام کے قول مبارک کی روشنی میں وارن کیا ہے. میں اسی بات کو آگے کنٹینیو کرنا چاہتا ہوں. جی قبلہ. شعر یاد آ گیا اللہ حضرت کا, جس کی تسکین سے روتے ہوئے اس تبسم کی عادت پہ لاکھوں سلام. اللہ اکبر. اچھا یہاں پر چلیں, آپ ٹیچر ہیں. تبسم اور پھر ہنسنا, یہ دو الفاظ آ گئے. جی جی, دونوں کا ذرا مفہوم تاکہ واضح ہو جائے. نہیں میں نے بتا دیا نا, دیکھ کا معنی ہوتا ہے ہنسنا. ہنسنا ٹھیک ہو. جس کی تسکین سے روتے ہوئے ہنس پڑے, یعنی رونے والے بھی ہنسنے لگے. اللہ. اچھا اب جی حدیث پاک. ہاں اب اس میں نے جمعے کے خطاب میں اس مرتبہ کہا, میں نے کہا جب آپ یہ کہتے ہیں نا کہ ہم جھکتے مار کے عبادت کر رہے ہیں, لوگوں کو ہنسا رہے ہیں, لوگوں کے چہروں پر خوشیاں لا رہے ہیں, میں نے کہا خوشیاں لانے کا مطلب یہ ہے کہ ان کے دکھ دور کرو, ان کے غم دور کرو. یہ بات ہے. خوشیاں لانے کا مطلب یہ ہے کہ اپنی نعمتوں میں ان کو شامل کرو, ان کے کام آؤ, مصیبتوں ان کی مصیبتیں دور کرو, یہ مطلب خوشی. ہنسانے کا مطلب یہ کون سی عبادت ہے؟ آپ وہ حدیث شریف سنیے, اور ٹائم میں نے زیادہ لے لیا ہے آج. آپ ڈبل ماشاءاللہ بھی نہیں کہہ رہے, اللہ اکبر, تو آپ کی مہربانی ہے. اچھا میں یہ حدیث شریف سنا کے پھر آپ آگے چلیں. وہ حدیث شریف یہ تھی, یہ بڑی ایمان افروز بات ہے اور باریک لائن ہے یہ. سبحان اللہ. یہ جو تکبر اور یہ نعمتیں, اس میں بڑی باریک لطیف بات ہے, اس لیے وہ سمجھ لیجئے سب کے لیے انشاءاللہ بڑی مفید ہوگی. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, معصومی صاحب, قاری صاحب, جماعتی صاحب, ہمارے بھائی بیٹھے ہیں, تو یہ سب ارباب فکر و دانش ہیں, اور ماشاءاللہ جس طرح آپ نے کہا سٹارز ہیں کیو ٹی وی کے, سبحان اللہ, تو میں تو ان سٹارز میں بیٹھ کے اپنے آپ کو خوش قسمت سمجھ رہا ہوں. بڑے اعزاز اور شرف کی بات ہے. آپ شب میں محفل ہیں. وہ یہ ہے جی کہ سرکار نے فرمایا کہ جس بندے کے دل میں رائی کے دانے کے برابر تکبر ہوگا وہ جنت میں نہیں جائے گا. اچھا یہ حدیث شریف تو آپ نے سنی ہوئی ہے یہاں تک. اب اگلی بات جو ہے نا, ایک شخص حضور کا صحابی کھڑا ہو گیا. حضور اگر کوئی بندہ اچھے کپڑے پہنتا ہے, اگر کچھ بندہ اچھا رہنا پسند کرتا ہے, جی اچھا کھانا کھاتا ہے, تو اس خیال یہی تھا وہ جو آپ نے پہلے انٹرو میں بات کہی تھی کہ سرکار وہ بھی تکبر میں شامل ہوگا. اللہ اکبر. یہ سرکار نے فرمایا نا کہ رائی کے دانے کے برابر بھی جس کے دل میں تکبر ہو وہ جنت میں نہیں جائے گا. جی تو عرض کیا جی اگر کوئی اچھے کپڑے پہنتا ہے, اچھا کھانا کھاتا ہے, اچھا رہنا پسند کرتا ہے, تو میرے نبی نے فرمایا اللہ جمیل یحب الجمال. اللہ اکبر, سبحان اللہ. اللہ جمیل جمال کو پسند کرتا ہے, یہ تکبر نہیں. آپ وہ لائن سن لیجیے, آخری جملہ, آخری جملہ فرمایا سن لو تکبر کیا ہے. بطر الحق و تغمیت الناس. فرمایا تکبر ہے حق کے سامنے اکڑ جانا, حق کا انکار کرنا, اور لوگوں کو تحقیر, لوگوں کو حقیر جاننا. حق کا انکار کر دینا اور لوگوں کو حقیر جاننا. حق کے سامنے جو سرنڈر کر دے اور دوسروں کو اپنے سے بہتر سمجھے, وہ جتنی مرضی نعمتوں سے لطف اندوز ہو, یہ تکبر نہیں کرے. لہذا یہ مواقع خوشی کے ہیں, ان میں خوشی منانی چاہیے, خود بھی خوش رہنا چاہیے,
दूसरों को भी खुश रखना चाहिए, खुशियां तकसीम करनी चाहिए, जिनसे नाराजगी हो ख़त्म करनी चाहिए, माफ़ी मांगने में पहल करनी चाहिए। ये अच्छा किया आपने जो मासूमी साहब को कहा कि आप भी खैर मुबारक कहें। बहुत सारे लोगों को हम सलाम करते हैं, वो आगे से सलाम का जवाब नहीं देते, आगे कहते क्या हाल है। मैं कहा परे हट की हाल है, पहले सलाम का जवाब दो। वालेकुम सलाम कहते नहीं है और क्या हाल है। पहले जो शरीयत को तो समझो, आपके साथ कोई सलाम कर रहा है सलाम का जवाब दें। इन्होंने तो खैर ईद मुबारक जवाब में कहा ना, वो तो अच्छी बात है। तो ये है बात, लोगों को सलाम में पहल कीजिए, किसी को नाराज है उससे माफी मांगिए, लोगों के काम आइए, इसका नाम है खुशी। और अगर किसी से ज्यादती की है तो उसकी माफी मांगने और माफी भी फेसबुक पे नहीं, वहां जाके मांगे, वहां जाके। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जी नाजरीन, हमारे सामने मोहतरम क़िबला मुफ्ती ताहिर तबस्सुम साहब के इजहार ख़याल की रोशनी में, इनकी फ़िक्र की रोशनी में एक लाइन ऑफ एक्शन हमें मिला और एक डायरेक्शन मिली कि हमें खुश कैसे रहना है और कहाँ तक खुश होना है, कह के नहीं मारने, ताकि कोई दूसरा बंदा महरूमी का शिकार ना हो जाए। तो मुफ्ती साहब जिस मजलिस में भी होते हैं, इनके क़ल्ब में बड़ी वुसअत है, ये महफ़िल को खुशियों को दोबारा कर देते हैं। जी मोहतरम नुशाई साहब, जनाबे मैं अर्ज़ करना चाहता हूँ जी जी, ये जो आप मुस्कुराहट पे बात कर रहे हैं, इसको ज़रा थोड़ा सा प्रैक्टिकल करके भी अगर बता दें दोस्तों के लिए, नाजरीन, कि इसकी कैफियत जो है और मुस्कुराहट इसकी दरमियानी ये मेरे जहन में। अच्छा, आपका मतलब क्या कह लगा के दिखाएं? नहीं हजूर, मेरा मतलब ये है कि कह कहे से ज़ब्त जो है उसका क्या तरीका है। मैं अर्ज करता हूँ, ऐसी बात हो जाती है कि लग जाता है ये मासूमी साहब बताएंगे भी, ये आबिद मासूमी साहब के भी इनसे पूछ लें। आपने थोड़ा सा जनाब कारी अहमद रज़ा साहब की तरफ देखा और आपने मुस्कुराए भी और हंसे भी। क्या बात है जी ना। अब आपने ये दोनों बातें हमारे एजाज शकरगरी साहब के कॉल के मुताबिक, जैसे उन्होंने फरमाया है, आपने मुस्कुरा कर भी उनको दिखाना है, हंस कर भी दिखाना है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, ये माशाअल्लाह कारी अहमद रज़ा, ये तो बात हो रही है, ये तो बात कर रहे हैं। अब आप ये हंस रहे हैं, आप मुस्कुराए तो आपका बैली भी थोड़ा सा हरकत में आया। मतलब यकीन करें कि मैं हजरत की बातें सुन रहा था, तो यकीन करें कि ईद हो गई। अल्लाह, क्या बात है जी। हजरत ने जो बातें बताई, ईद हो गई। बस यही है कि मुस्कुरा के मिलें, खुशियाँ बांटें, ईद यही है। अच्छा, ईद के दिन आप सिर्फ मुस्कुराते ही हैं या कि मुस्कुराहट के साथ कोई खर्चा ईद वाले दिन जनाब हम पकाते भी हैं, खाते भी हैं और खिलाते भी हैं और फिर मुस्कुराते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, हमारी इस पूरी बज़म में, नशिस्त में अभी कोई एक साहब हमें क्या बता सकते हैं कि आप खाते भी हैं, खिलाते भी हैं? जी, ओपन क्वेश्चन। अल्हम्दुलिल्लाह। जी जमाती साहब, बैठे इनमें से कोई नहीं है। जमाती साहब, ये मुझे पता है कि माशाल्लाह। नहीं जमाती साहब, अफजल भाई, जमाती साहब सज्जन साहब करेंगे। मेरा दिल था कि मासूमी साहब पहले बात अपनी कंप्लीट करते हैं। कंप्लीट हो रही है साथ साथ। नहीं, इसका मतलब है कि अच्छा आपको खिलाते हैं, माकूलात करना है वो करें। जी करें आप। खाने पीने का इनका आपस में उधार भी चलता है। नहीं मैं, अच्छा ये आप सोच में पड़ गए क्योंकि किबला मुफ्ती इनकी तरफ से कोई प्रेशर है क्या? मुफ्ती साहब ने इतनी प्यारी बात की है ना जी, कि कहका और मुस्कुराना और तबस्सुम, बहुत आला। ये एक इसमें कोई दिल आजारी वाली बात नहीं करना, बड़ा एक माहौल है, एक इसमें इसके अंदर एक बहुत बड़ी बातें हैं। अब उस लिमिट में भी रहना है और इस प्रोग्राम को भी उस लिमिट से थोड़ा सा निकले। चलें साहब ने इतना भी कोई पाबंदी नहीं लगाई कि बात नहीं कोई तबस्सुम देख तक की हल्का इजाजत। फुल्का कुछ मुफ्ती साहब ने तो हमारी महफिल को थोड़ा सीरियसपन से खोला है, मुस्कुराहट और तबस्सुम की तरफ लेके गए। आप फिर सीरियस की तरफ सफर कर रहे हैं। ये फिर सवाल वही कि मासूमी साहब कुछ खिलाते भी हैं आपको? बिल्कुल खिलाते हैं। सच्ची बात। अच्छा, वैसे ताल्लुक आपका है गुजरांवाला के साथ, खाने पीने के शहर के साथ? गुजरांवाला तशरीफ लाते हैं, उधर भी ये मोहब्बतों का तबादला तो खाते हैं या खिलाते हैं? नहीं, ऐसे ना करें, डंडी ना मारें। आप सियालकोट की बात करें, सियालकोट जब आप आते हैं
یہی پوچھا نا آپ نے؟ میں یہ کہہ رہا ہوں نا بھائی، میں آپ اللہ پاک مجھے معافی دے، یہ مطلب ساری دنیا سنتی ہے۔ آمین آمین۔ سچ بولنا اب مصطفی یہ صاحب، دیکھ سچ لیں بولنا آپ نے۔ کہ میں گجراں والا آ کے بھی اس کو کھلاتا ہوں۔ واہ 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 واہ، سبحان یہی سننا اللہ، چاہ رہا تھا، سبحان یہی اللہ۔ سننا چاہ رہا تھا۔ کیا کہنے، آپ آج کا ہی پوچھ لیں۔ اگر ان ٹائم آپ جواب دے دیتے تو محفوظ رہتے ہیں۔ دیکھیں جی جی، اب بات تو بڑھائیں میں آگے۔ اسی لیے میرا بھائی تھوڑا کھلے نا ذرا، میں اسی لیے تھوڑا خاموش تھا، لیکن ایک ماحول بن گیا نا۔ حضرت کی باتیں سن رہا تھا۔ ماشاءاللہ اللہ پاک یہ علماء اکرام کا سایہ ہم پر سلامت رکھے، پورے عالم اسلام پر سلامت رکھے، اور ماشاءاللہ حضرت نے بڑی ہی خوبصورت گفتگو فرمائی۔ تو آپ حضرت کے متعلق جو مجھ سے پوچھ رہے ہیں نا، تھوڑا سا موضوع مطلب نہیں آپ چینج کر دیں۔ یہ ہے کہ آپ کے پاس کوئی آئے اس کو بھی کھلاتے جی ہیں۔ جی، میں یہی کہنا چاہ رہا ہوں۔ آپ کسی کے پاس جائیں تب بھی آپ تب بھی الحمدللہ۔ چلو نہیں، اگر اس پر مطلب یہ میں نہیں، جماعتی صاحب بات سنیں، وہ کہیں آپ یہ ڈائریکشن نہ لے لیں کہ جناب پیسے جماعتی صاحب دے ہوندے نے، دیکھیں جی، میں ایسی غلطی نہیں۔ میں نے جان اللہ یہ میرے بزرگوں جیسے بھائی ہیں بزرگوں جیسے۔ جی، یہ میرے بزرگوں جیسے بھائی ہیں، عظیم، ہم اتنے چھوٹے، مطلب ان کا یہ ہے کہنے کا کہ یہ بڑے ہیں، ان کے ہوتے ہوئے میں پیسے دیتا اچھا لگتا ہوں۔ لیکن میں تو اللہ اکبر۔ میں شاہی صاحب ان کی تعریف، قبلہ مفتی صاحب، میں کبھی کبھی بزرگوں کو بھی کھلانا چاہیے، جی جی، ایسا ہوتا بڑیاں ہے۔ کو کھلانا چاہیے۔ لیکن یہ ہے شاہی صاحب، میں تو ان کے بارے میں بڑا افضل بھائی، رکھتا ہوں جی جی، افضل کہ بھائی، جب ہم سیالکوٹ جاتے ہیں بڑی خدمت کرتے ہیں، یہ- اس میں کوئی شک نہیں ہے، اچھا یہ مفتی صاحب کا خاصہ ہے۔ قاری صاحب، جب گزرے میں آتا ہوں وہ بھی آپ کے میں آپ کو میں بتاؤں ذرا افضل بھائی، میں اس سوال بھی کو آپ کی محبت مفتی صاحب قبلہ، معصومی صاحب، میں دوبارہ اس سوال کو لوں گا۔ جناب ڈاکٹر صاحب قبلہ، میں چاہتا ہوں، مفتی صاحب نے بڑے خوبصورت انداز میں ہمارے آج کے دن کی اہمیت کے حوالے سے قرآن و حدیث سے متعلق گفتگو فرمائی ہے، اور ہمیں اس کی اہمیت کا پتہ چلا، اور یہ نور کے جو موتی بکھیرے۔ میں اسی حوالے سے تھوڑا آگے بڑھنا چاہتا ہوں کہ آج کے اس دن کو، عید الاضحیٰ کو، آئیڈیل طریقے کے ساتھ منانے کا طریقہ کیا ہو سکتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بہت شکریہ، جزاکم اللہ خیرہ۔ اللہ کریم آج کے دن کو تمام عالم اسلام کے لیے باعث خیر و برکت بنائے، اللہم آمین، اور حقیقی خوشیوں کا موجب بنائے۔ اللہم آمین۔ مفتی صاحب بیان فرما رہے تھے تو مجھے حفیظ جلندری کا ایک شعر یاد آ رہا تھا نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے متعلق: تیری صورت، تیری سیرت، تیرا نقشہ، تیرا جلوہ، تبسم، گفتگو، بندہ نواز، خندہ پیش۔ یہ گویا کہ وہ نقشہ تھا جو قبلہ مفتی صاحب بیان کر رہے تھے۔ سبحان اور اللہ۔ آج کی یہ گفتگو اور آج کا یہ شو اور آج کا دن یہ ہمیں پیغام دیتا ہے کہ ہم خوشیاں تقسیم کریں، جس طرح مفتی صاحب نے فرمایا، اور اپنے وجود کو لوگوں کے لیے نفع بخش بنائیں۔ اللہ، آپ اگر دیکھیے تو آج کا جو دن ہے یہ قربانی کا ایک سبق جو ہمیں سمجھاتا ہے، وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو حضرت ابراہیم کی سنت کو عطا فرمایا اور یہ باور کروایا کہ یہ تمہارے باپ ابراہیم کی سنت ہے۔ تو اس کا مطلب ہے سبحان اللہ، کہ جس طرح مفتی صاحب بیان فرما رہے تھے، ایک پہلو وہ ہے، ایک یہ ہے کہ ہمیں یہ بھی یاد رکھنا ہے کہ آج کی سنت ادا کرتے ہوئے، حضرت ابراہیم کی سنت ادا کرتے ہوئے، ہمیں حضرت ابراہیم کو یاد رکھنا ہے، اللہ، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ ساتھ حضرت اسماعیل کو یاد رکھنا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان آپ دیکھیے کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کو جب حضرت ابراہیم نے فرمایا کہ بیٹا میں نے خواب دیکھا ہے کہ میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں، اللہ، تو انہوں نے جواب کیا دیا کہ آپ کو جو حکم دیا گیا ہے وہ پورا کیجئے۔ حالانکہ حضرت ابراہیم نے یہ نہیں کہا تھا کہ مجھے اللہ کی طرف سے حکم دیا گیا ہے۔ اللہ اکبر، آپ ان کی فراست کو دیکھیے اور بیٹے کی فراست کو دیکھیے کہ انہوں نے یہ نہیں کہا کہ آپ نے جو خواب دیکھا ہے آپ اس کو پورا کر لیجئے، کہا جو آپ کو حکم دیا گیا۔ اس کا مطلب ہے وہ بھی یہ سمجھتے تھے کہ اللہ تعالیٰ کے جو نبی خواب دیکھتے ہیں وہ بھی حقیقت ہوتا ہے اور وہ بھی وحی الہی پر مشتمل ہوتا ہے۔ اور پھر جب یہ معاملہ پورا ہوا تو اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کا ذکر فرمایا اور فرمایا سلام علی ابراہیم، اللہ اکبر، یعنی اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کو سلام فرمایا، اور پھر قرآن مجید میں فرمایا وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ ابراہیم۔ اللہ اکبر۔ اس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ جب ہم اپنی ذات کی قربانی پیش کریں، اپنی خواہشات کی قربانی کریں اور اللہ تعالیٰ کے حکم کو بجا لائیں، تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے یہ عنایات اور نوازشات ہوتی ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بعد والوں میں اس عمل کو چھوڑ بھی دیتا ہے،
اور حکم بھی فرماتا ہے کہ اس عمل کو جاری رکھیں اور وہ ذکر خیر بھی اللہ کریم مخلوق میں جاری اور ساری فرما دیتا ہے۔ سبحان اللہ۔ میں نے چاہا کہ تھوڑا پتہ چلے مفتی صاحب ہمارے ناظرین کو کہ ایک آئیڈیل ایک لائن آف ایکشن اس دن کے حوالے سے کیا ہونا چاہیے، جی کیسے منانی چاہیے ہمیں عید الاضحیٰ؟ بالکل، وہ میں یہی عرض کر رہا تھا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت کو ادا کرتے ہوئے ہم جب ایک جانور قربان کر رہے ہیں، ہم اس کے ساتھ ساتھ اپنی خواہشات کی قربانی کی طرف توجہ کریں، ہم اپنے جو لوگ ناراض ہیں ان کو راضی کر کے اپنی انا کی قربان کرنے کی کوشش کریں، اور ہم لوگوں کو اپنی خوشیوں میں شامل کر کے ہم اپنی یعنی جو ہماری اثر روحانی تسکین ہے اس کو حاصل کرنے کے لیے کوشش کریں اور اللہ تعالیٰ کے حضور اس کی کبریائی کو بیان کرتے رہیں۔ یہ اہم اسباق ہیں جو ہمیں آج کے دن خاص طور پر کرتے رہنے چاہیے، اور یہ تسلسل پہلے دن بھی، دوسرے دن بھی، تیسرے دن بھی، اور پھر اس کے بعد دیکھیں ہمیں بار بار ہر نماز کے بعد جو تکبیر تشریق کا حکم دیا گیا ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد، وہ یہی تصور ہمارے ذہن میں پختہ کر رہا ہے کہ ہم نے اللہ کو بڑا جاننا ہے اور کبریائی اس کے پاس، ہم اس کی مخلوق ہیں اور ہمیں بڑا نہیں بننا، ہمیں چھوٹا رہنا ہے۔ من تواضع للہ رفعہ اللہ، ہم تواضع کریں گے اللہ تعالیٰ بلندیاں عطا فرمائے گا، اور جو بلندیاں وہاں سے ملتی ہیں پھر وہ کوئی چھین نہیں سکتا۔ ہم خود بڑے بنیں گے، وہ کوئی بڑا نہیں ہوتا، بڑا وہ ہوتا ہے جس کو اللہ تعالیٰ بڑا بنا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ناظرین، یہ خوبصورت ایک آئیڈیل طریقہ ہے اس عظیم دن کو منانے کے حوالے سے۔ میں چاہوں گا قبلہ ڈاکٹر صاحب، آپ نے چونکہ ایک آگے نشست میں شرکت کرنی ہے، آپ نے تشریف لے جانا ہے، اور ہمارے مفتی صاحب قبلہ بھی ہمارے ساتھ ایک لمیٹڈ ٹائم کے لیے تشریف فرما ہے۔ میں چاہوں گا کہ ان دونوں شخصیات کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے قبلہ مفتی صاحب کہ اس دن کے حوالے سے ہمارے ناظرین کے لیے کوئی آئیڈیل پیغام۔ میں تو یہی سمجھا تھا کہ شاید آپ مجھے اجازت دینے لگے۔ نہیں، میں چاہوں گا کہ آپ پہلے پیغام دیجئے۔ اچھا، ویسے اجازت دینے سے پہلے آپ اگر عیدی دیجئے اور پھر اجازت دیجیے۔ یہ ہمارے سب احباب، انہوں نے بڑی آج ضد کی۔ سبحان اللہ۔ اور سب سے چھوٹا میں یہاں پہ آپ کی نگاہوں کا فیض ریسیو کرتے ہوئے تھوڑا سا ڈر رہا ہوں کہ آپ بڑی توجہ کے ساتھ آپ میری طرف متوجہ عیدی والی بات پر متوجہ، جلالی نگاہوں سے جی یا جمالی نگاہوں سے؟ جیسے جلالی بھی ہیں، جمالی بھی ہیں۔ میں نے یہ عرض کیا کہ کیش کی صورت میں چاہیے یا کچھ اور چاہیے، ڈیمانڈ کریں کیا چاہیے؟ اچھا چلیں، اس سے ہمیں یہ بھی پتہ چلا کہ کیش کے علاوہ کوئی صورت بھی ہوتی ہے۔ مثلا کہیں کھانا کسی دن کھانا چاہیں، سوٹ پیش کر دوں سب کو، اللہ اکبر، کیا سب کو جوتے لے کے پیش کر دوں، یہاں پر ایک تیش تو ہم برداشت کرنے جی مفتی صاحب جو ایش ہی ہونا چاہیے۔ جی مفتی صاحب جو علم کی خیرات نہیں، سبھی احباب، میں یہی بتانا چاہتا ہوں، میں مخلو نہ جاتا ہوں، یہی بتانا چاہتا ہوں ہمارے ساتھ ایک بہت بڑے اینکر ہیں جناب، یہاں پہ نا بات نعت خواں بھی ہیں، سنیے، بزنس مین بھی ہیں، بزنس مین بھی ہیں، ایک اور ہیں۔ اچھا، مفتی صاحب نے جو ڈائریکشن لی اس پر نعرہ بنتا ہے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جناب مفتی صاحب قبلہ اور ان کی عیدی زندہ باد۔ اچھا، یہ میں نے ویسے صرف زبانی کلامی نہیں کہا، آپ حکم کریں، یعنی اگر میں آپ کو ابھی میں اپنا والٹ منگواتا ہوں، اس میں جتنے ہیں ہم تقسیم کر لیتے ہیں، وہ عیدی ہو گئی، اور دوسرا اس کے علاوہ جو آپ ڈیسائیڈ کریں یہ ناچیز حاضر ہے، مجھے تو خوشی ہوگی، آپ عیدی وصول کریں، ٹھیک ہو گیا جی؟ آپ ہمارے سینئر اور ہمارے قابل احترام ایک علمی تحقیقی ایک ریسرچر، ہمارے لیے بہت بڑا یہ اعزاز ہے قبلہ آپ کا فرما دینا۔ ہمیں سارا کچھ مل گیا۔ میں نے یہ سمجھا کہ آپ یہ ظہیر صاحب کی کورٹ میں بال پھینک رہے ہیں کہ وہ جو ڈیسائیڈ کریں گے تو پھر ہم طے کر لیں گے۔ اللہ اکبر۔ لیکن یہ تو بڑی خوشی کی بات ہے۔ اچھا، ایسے ہے جی کہ نوشائی صاحب، اچھا ویسے اگر ہمارے ظہیر فرید صاحب بڑے ایماندار آدمی ہیں، اگر ان کے ہاں بھی جمع ہو جائے تو انشاءاللہ تعالی ہم سارے وصول کر لیں گے۔ اچھا، بشمول ان کی عیدی کے بھی۔ اچھا، ان کے پاس جمع ہو جائے، ہم سب جمع ہو جائیں، چلیں ہم ساری جمع ہو جائیں۔ ہم تو جمع قبلہ پیغام میں چاہتا ہوں، عرض یہ ہے کہ یہ جو ابھی گفتگو ڈاکٹر صاحب نے کی، ہم سب اس میں اپنا حصہ ڈال رہے تھے، مجھے وہ ایک لائن یاد آ رہی ہے، اللہ اکبر، غالباً حضرت بابا بلے شاہ علیہ الرحمہ کی طرف منسوب ہے کہ نفس تے چھری پھیر دے نہیں تے دمبے کیتی جاندے۔
नफ्स ते छुरी फेरदे नहीं दुंबे कीती जांदे ने ते दुंबे कीती जांदे हो। जी जी ठीक है ना, हज भी कीती जांदे हो ते लहू भी पीती जांदे हो। हाय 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 खा के माल यतीमा दा भज मसीती जांदे हो। हाय हाय हाय, कितना बड़ा सबक है। वाह वाह वाह। तो फट दिलां दे सींदे नहीं जुब्बे सीती जांदे हो। हाय हाय हाय, फट दिलां दे सींदे नहीं जुब्बे सीती जांदे हो। नफ्स ते छुरी फेरदे नहीं दुंबे कीती जांदे हो। दुम्बे तो ये असल पैगाम तो ये है कि भाई कुर्बानी का मतलब ये था कि कुर्बानी देना सीखिए, अल्लाह अकबर, इसार करना सीखिए, सैक्रिफाई करना सीखिए। हाँ, खूबसूरत मैसेज है जी। क्या वो तो हम कर ना पाए सैक्रिफाई, जानवर ज़बह कर दिया और वो भी नहीं पता कि हलाल का माल था हराम का माल था। दूध में पानी मिला मिला के जानवर खरीदा, नाप तोल में कमी कर करके जानवर खरीदा, हाय हाय, रिश्वत ले लेके जानवर खरीदा, सूद पे पैसा दे दे के जानवर खरीदा, ठीक है ना, नाप तोल में कमी करके लोगों का हक दबा के मिलावट करके प्लाटों पे कब्जा करके जानवर खरीदा, 40 मन का जानवर ज़बह कर दिया और कुर्बानी कर दी। ये तो हमारा रवैया हो गया, हमारा मुआशरा जिस तरफ चला गया, जिस लेवल पे चला गया है। ये हकीकत है, ये आईना है हमारे। है कोई बात हम अपनी बहनों को विरासत में हिस्सा नहीं देते, हाय हाय हाय, बच्चियों को विरासत में हिस्सा नहीं देते और बड़े बड़े जानवर ज़बह किए जा रहे हैं। ये तो अल्लाह का नाम है, समझो कुर्बानी का मतलब क्या, वो सिंबॉलिक है, अल्लाह, यानी सुन्नत भी है, अजर भी है, उसमें हर बाल के बदले में नेकी है। तो मतलब ये सिखाना था कि अपनी ख्वाहिश, अपनी जो तरजीहात हैं उनको कुर्बान करना सीखो, लोगों को अपने ऊपर तरजीह दो, अपने लोग अपने बहन भाइयों को जिनका हक देना है उनका हक अदा करो, पहले हक अदा करो फिर कुर्बानी करो। सुभान अल्लाह। नाज़रीन, एक बिलाशुबा हमारे खूबसूरत स्कॉलर, एक इल्मी शख्सियत जनाब मुफ्ती मोहम्मद ताहिर तबस्सुम साहब, उनका खूबसूरत ये मैसेज जिस पर अल्हम्दुलिल्लाह हमें अमल करना है और इससे सबक लेना है। हमारे माशरे में इंशाअल्लाह ताला अगर इस बात पर अमल कर लिया जाए तो अल्लाह की नेमतों की फरावानी भी हो जाएगी और हर एक के पास नेमत पहुँचेगी। और इसी पर हम मुफ्ती साहब किबला आपका शुक्रिया अदा करते हैं, क्योंकि आपने एक अगली नशिस्त में तशरीफ़ ले जाना है, आपने इस महफ़िल को खूबसूरत बनाया। नाज़रीन, एक छोटा सा वक्फ़ा है, हम आपकी खिदमत में दोबारा लौटेंगे।